اللہ رب العزت نے ہر انسان کو احسن تقویم میزان احسان پہ پیدا کیا اور پھر ہر کسی کو اسفلہ سافلین گھٹیا ماحول میں گرا دیا اور منتقل کر دیا یہ بھی ایک بالعموم ایک عمومی اصول ہے پھر اللہ رب العزت یہاں استثناء پیدا فرماتا ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں اور جو عمل صالح بجا لاتے ہیں ان کے لیے دائمی اجر ہے یہ یونیورسل پرنسپل ہے اللہ رب العزت کے برگزیدہ لوگ جو کہ اس امر سے مستثنا ہیں وہ عدد کے لحاظ سے ہمیشہ کم ہوتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم کہ ہم نے انسان کو احسن تقویم پہ پیدا فرمایا اب انسان کو احسن تقویم پہ پیدا فرمانا یہ ایک عمومی اصول ہے جو ہر کسی پہ لاگو ہوتا ہے یہ ایک جنرل پرنسپل ہے جس سے کوئی مستثنا نہیں ہے پھر اللہ رب العزت آگے فرماتا ہے ثم پھر ہم نے اسفلاسہ سافلین میں گرا دیا اور منتقل کر دیا گندے اور آلودہ ماحول میں گرا دیا انسان کو یہ بھی ایک عمومی اصول ہے ایک جنرل پرنسپل ہے جو ہر شخص اور ہر انسان پہ لاگو ہوتا ہے اب جب یہ بات سمجھ میں آ گئی بالعموم اللہ رب العزت نے ہر انسان کو احسن تقویم میزان احسان پہ پیدا کیا اور پھر ہر کسی کو اسفلا سافلین گھٹیا ماحول میں گرا دیا اور منتقل کر دیا یہ بھی ایک بالعموم ایک عمومی اصول ہے پھر اللہ رب العزت آگے فرماتا ہے اِلَّا الَّذِينَ آمَنُونَ پھر اللہ رب العزت یہاں استثناء پیدا فرماتا ہے وہاں ایک جنرل پرنسپل ہے احسن تقویم ہے پھر اسفل اسافلین ہے اب یہاں ایک پرنسپل سے ایک ایگزمپشن ہے ایک ایکسیپشن ہے اللہ رب العزت استثناء پیدا فرما رہا ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں اور جو عمل صالح بجا لاتے ہیں ان کے لیے دائمی اجر ہے اب عزیزہ محترم لغت کی روح سے جب استثناء قائم کی جاتی ہے تو مستثنا عدد کے لحاظ سے ہمیشہ مستثناء منہوں سے کم ہوتا ہے اس کی مثال کچھ ایسی ہے کہ مثلاً پانچ سو افراد اس پنڈال میں بیٹھے ہوئے ہیں اور پھر آپ کہتے ہیں کہ تیس لوگ باہر بیٹھے ہوئے ہیں تو یہ پانچ سو افراد یہ مستثنی من ہو ہے یہ جنرل پرنسپل ہے یہ عمومی بیان ہے اور پھر جب آپ نے کہا کہ تیس لوگ باہر ہیں تو یہ مستثنی ہے یہ ایکسیپشن ہے اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ جو پانچ سو افراد ہیں کیا ان کا عدد زیادہ ہے یا تیس لوگ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں جو پانچ سو لوگ اندر ہیں انہی کا عدد زیادہ ہے لہذا لغت اور اصول کی روح سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ جو مستثنا ہیں جو ایکسیپشن ہیں وہ عدد کے لحاظ سے ہمیشہ اقلیت پر مبنی ہوتے ہیں اب اسے اس آیہ کریمہ پہ اطلاع کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے عمومی طور پہ ہر کسی کو انسانیت کو احسن تقویم پہ پیدا فرمایا اور پھر بعض وجوہات کی وجہ سے جس میں معصیت بھی ہے گناہ بھی ہے اسیان بھی ہے شہوت نفسانیہ بھی ہیں ان کی وجہ سے انسان اسفل سافلین میں گر جاتا ہے یہ بھی عمومی بات ہے مگر اس کے بیان کے بعد اللہ رب العزت فرماتا ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں جو عمل صالح بجا لاتے ہیں اور اللہ رب العزت اہل حق کا بیان فرماتا ہے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ جہاں انسانیت اسفل سافلین اور گھٹیا ماحول میں منتقل ہوتی ہے اللہ رب العزت کے برگزیدہ لوگ جو کہ اس امر سے مستثنا ہیں وہ عدد کے لحاظ سے ہمیشہ کم ہوتے ہیں وہ ہمیشہ اقلیت پر مبنی ہوتے ہیں ان کا عدد کم ہوتا ہے یہ ایک دائمی یہ ایک یونیورسل پرنسپل ہے اس آیا کریمہ سے کچھ چیزیں واضح ہو جاتی ہیں کچھ نقائط ہم حاصل کر سکتے ہیں اول یہ کہ جو جادہ حق پہ ہوتے ہیں جو راہ حق پہ ہوتے ہیں اور استقامت سے ڈٹے رہتے ہیں جن کے اندر دین کی غیرت بھی ہوتی ہے دین کی امانت اور صداقت بھی ہوتی ہے وہ عدد کے لحاظ سے ہمیشہ کم ہوتے ہیں انبیاء اور رسول اعظام کی پیروی کرنے والے وہ بھی عدد کے لحاظ سے کم ہوتے تھے ان کی اتباح اور اطاعت کرنے والے ہمیشہ عدد کے لحاظ سے کم ہوتے تھے یہ ایک دائمی اور یونیورسل پرنسپل ہے مگر یہ جان لینا بھی ضروری ہے یہ اہل حق عدد کے لحاظ سے تو ضرور کم ہیں مگر قدر و قیمت کے لحاظ سے بہت بلند ہیں اکنامکس کا پرنسپل ہے جب کسی شے کی سپلائی کم ہو جاتی ہے مگر ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے اس چیز کی قیمت بھی بڑھ جاتی ہے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ جس شے کی سپلائی کم ہو عدد کم ہو وہ شے نایاب ہو جاتی ہے جو شے نایاب ہو اس کی قدر و قیمت بھی بلند ہو جاتی ہے عدد کے لحاظ سے کوئی شے کم ہو عددی اقلیت پر مبنی ہو مگر اس کی ویلیو بھی زیادہ ہوتی ہے آپ مثلا جب آپ بی اے یا بی ایس کی ڈگری کرتے ہیں تو آپ کے بیچ میں ممکن ہے پانچ سو افراد ہوں چھ سو ہوں مگر جب آپ ایم اے اور ایم ایس سی میں آتے ہیں تو یہ عدد آدھے سے بھی کم ہو جاتا ہے دو سو اڑائی سو لوگ بچ جاتے ہیں مگر کیا بی اے کی ڈگری کی ویلیو زیادہ ہے یا ایم اے کی ڈگری کی ویلیو ایم اے کی ڈگری کی ویلیو اندازہ یہ ہوتا ہے کہ جب عدد کم ہوتا ہے تو قدر و قیمت بھی بڑھ جاتی ہے اور پھر ایم اے سے آپ ایم فل میں آتے ہیں پھر پی ایچ ڈی میں آتے ہیں پھر عدد کم ہوتے ہوتے کچھ درجن یا دو درجن تک آپ کے کولیگز بچ جاتے ہیں اب پی ایچ ڈی کی ڈگری ویلیو کے اعتبار سے قدر و قیمت کے اعتبار سے بی اے سے زیادہ ہے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ اہل حق چاہے آج ہوں سو سال پہلے ہوں چودہ سو سال قبل ہوں یا گزشتہ انبیاء اور رسول اعظام کی عمم میں ہوں عدد کے لحاظ سے وہ ہمیشہ کم ہوتے تھے مگر قدر و قیمت مقام اور مرتبے کے لحاظ سے وہ ہمیشہ بلند ہوتے تھے اب دوسرا عمر یہ واضح ہوتا ہے کہ جب اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جب اسفل سافلین میں گرا دیا پھر فرمایا الاََین امنو و وعملوا الصالحات پھر جو ایمان لاتے ہیں اور عمل صالح بجا لاتے ہیں ان کی مستثنا پیدا فرمائی اور کہا سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں عمل صالح لاتے ہیں ان کے لیے دائمی اجر ہے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ جو اسفلیت کے مقام میں منتقل کیا جاتا ہے جو گھٹیا اور آلودہ ماحول میں ہوتا ہے اس گھٹیا اور آلودہ ماحول سے نکلنا بھی ممکن ہے محال نہیں ہے اللہ رب العزت نے یہ استعداد عطا فرمائی ہے ہر انسان کو یہ استعداد عطا فرمائی ہے اور پھر تیسری چیز توجہ طلب کہ اللہ رب العزت پھر فرماتا ہے فلحم اجر غیر ممنون کہ اہل حق وہ ہیں جن کا اجر دائمی ہوتا ہے جن کا اجر ابد العبا تک رہے گا جب تک یہ دنیا ہے اس اجر نے قائم رہنا ہے اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت اجر دائمی عطا فرما رہا ہے اجر کو بقا عطا فرما رہا ہے اب کیا جسے یہ اجر مل رہا ہے اسے یہ دوام نہیں ملے گا جسے یہ دائمی اجر عطا فرما رہا ہے اور اس اجر کو بقا عطا فرما رہا ہے جسے یہ اجر عطا ہو رہا ہے کیا اللہ رب العزت اسے بقا نہیں عطا فرمائے گا تو اندازہ یہ ہوتا ہے کہ جیسے اللہ رب العزت اجر کو دوام عطا فرماتا ہے جسے اجر عطا ہو رہا ہو اللہ رب العزت اسے بھی دوام عطا فرماتا ہے اہل حق ایسے لوگ ہیں جن کا اجر بھی دائمی ہے اور اللہ رب العزت انہیں بھی قیامت تک دوام عطا فرماتا ہے اہل حق ایسے لوگ ہیں جنہیں اللہ رب العزت قیامت تک روحانی طور پہ زندہ رکھتا ہے قیامت تک روحانی تابندگی عطا فرماتا ہے اور ان سے نور طلب کرنے والے قیامت تک محروم نہیں ہوں گے چونکہ اللہ رب العزت نے روحانی طور پہ انہیں زندگی عطا فرمائی ہے لہذا قیامت تک دنیا اور انسانیت ان سے نور طلب کرتی رہے گی روشنی طلب کرتی رہے گی تابندگی طلب کرتی رہے گی یہ بھی دائمی اصول ہے جیسے اجر دائمی ہے کہ اہل حق ان کی صحبتیں ان کی مجالس قیامت تک جاری و ساری رہیں گی اس امر نے کبھی منقطع نہیں ہونا